السلام علیکم، صراط مستقیم چینل میں خوش آمدید. میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں سعودی عرب کے مختلف بینکس کے ریال ریٹ، جس میں میں آپ سے پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لحاظ سے بات کروں گا. تازہ ترین خبریں جاننے کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اور ویڈیوز کو لائک لازمی کرے گا. ریال ریٹ کے لحاظ سے انجاز بینک پاکستان کے لیے 41.50، ان�ڈیا کے لیے 18.20، بنگلہ دیش کے لیے 22.10 اور نیپال کے لیے 29.45. فوری بینک پاکستان کے لیے 41.60، انڈیا کے لیے 18.28، بنگلہ دیش کے لیے 22.16 اور نیپال کے لیے 29.36. ٹیلی منی پاکستان کے لیے 41.43، انڈیا کے لیے 18.16، بنگلہ دیش کے لیے 22.18 اور نیپال کے لیے 29.18. این سی بی کوئک پے پاکستان کے لیے 40.90، انڈیا کے لیے 17.75، بنگلہ دیش کے لیے 21.56 اور نیپال کے لیے 28.23 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں. تحویل الراجی پاکستان کے لیے 41.40، انڈیا کے لیے 18.14 اور بنگلہ دیش کے لیے 22.07 اور نیپال کے لیے 29.25 کا ریال ریٹ دے رہے ہیں. سعودی عرب سے متعلق تازہ ترین خبریں آلریڈی میں شیئر کر چکا ہوں. دیگر اہم ترین معلومات بھی ڈیفرنٹ ویڈیوز میں آپ سے شیئر کروں گا. میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کرے گا. السلام علیکم.